बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से यह गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। नून लीग के बड़े नाम तहरीक इंसाफ के हमायती नवाज शरीफ साहब गायब, खानेवाल का जलसा नाकाम और बैलेट पेपरों की छपाई रोक दी गई, इलेक्शन मुलतवी होने जा रहे हैं। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं मुस्लिम लीग नून के मतलब के मुस्लिम लीग नून के कायद जैसे ही मुल्क पाकिस्तान में वापस तशरीफ़ लाए तो नून लीग ये कहना शुरू हो गई। पहले तो कहती थी मियाँ जदों आवेगा लग पता जावेगा। मियाँ साहब आगे पूरे पाकिस्तान को पता चल गया कि उनके केस तमाम ख़त्म कर दिए गए हैं और उनको सरकारी प्रोटोकॉल दे दिया गया है। इस चीज़ का तो पाकिस्तानियों को पता चल गया है कि उनके केस तमाम ख़त्म कर दिए गए हैं और सरकारी प्रोटोकॉल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान वाला उनको दे दिया गया है। यानी निज़ाम उनको पूरी सपोर्ट कर रहा है। इसके बावजूद अगर देखें तो आवाम उनको सपोर्ट बिल्कुल करती दिखाई नहीं दे रही। हुआ क्या नाज़रीन इकराम, कल मियाँ साहब ने 10 साल बाद पहला जलसा हफ्साबाद में किया। फिर जिस तरह वो जलसा नाकाम हुआ पूरी दुनिया ने देखा, सोशल मीडिया ने पूरी दुनिया को दिखा दिया कि किस तरह नाकाम हुआ और किस तरह लोग नौजवान वहाँ ये कहते हुए दिखाई दे रहे थे कि हम वोट जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देंगे, हम सपोर्टर पीटीआई के हैं, यहाँ तो आए थे इन झूठों के झूठ सुनने के लिए वगैरह वगैरह। तो नाज़रीन इकराम, जैसे ही जो 3 मरतबा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान रह चुका था मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, उन्होंने देखा कि ये तो 500-600 लोग इकट्ठे हुए हैं, जिसकी वजह से उन्होंने आपने देखा कि 10 मिनट से ज़्यादा तकरीर नहीं की, जिसमें उन्होंने वही अपना माजी का रोना रो कर दिखाया कि मुझे क्यों निकाला गया। ना उन्होंने कोई नून लीग का मंशूर दिया, ना उन्होंने जो ईरान ने पाकिस्तान पे अटैक किया इसके मतलब भी कोई उन्होंने बात ना की। 10 मिनट मुख्तसर बयान किया। उसकी वजह क्या थी कि क्राउड उनकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं था, जिसकी वजह से वो नाराज़ हुए। अपने जो लोकल लेवल के हफ्साबाद के जो उम्मीदवार थे उनसे वो नाराज़ दिखाई दिए और फ़ौरन चले गए वापस। अब उन्होंने ऐलान कर दिया कि जो लिया का जलसा था उन्होंने वहाँ तकरीर नहीं करनी, मनसूख कर दिया। आज हानेवाल में जलसा था, वहाँ भी मियाँ नवाज शरीफ साहब मरियम नवाज साहबा को भेजकर ख़ुद घर में छुप के बैठ गए। वजह क्या थी कि लोग जलसे में होते कोई नहीं है, तो फिर जो रही सही कसर है वो निकल जाती है नून लीग की। जो कहते थे कि मियाँ जद आवेगा लग पता जावेगा, अब तो लग पता गया सारी दुनिया को कि इनके साथ आवाम बिल्कुल नहीं है। तो एक और भी बात हो सकती है कि नाज़रीन इकराम, ये भी हो सकता है कि मियाँ साहब को कुछ इल्म हो गया हो कि शायद इलेक्शन मुलतवी होने जा रहे हैं, क्योंकि जिस तरह की सूरत हाल अभी बनी हुई है। डॉन अखबार ने बाकायदा डॉन ने यह ब्रेक किया खबर कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो बैलेट पेपरों की छपवाई का काम था उसको रोक दिया है। वजह क्या है आपको इल्म है, चंद दिन कबल उन्होंने कहा था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कि मुख्तलिफ़ फ़ोरम से जो इंतखाबी निशान हैं वो तब्दील किए जा रहे हैं। अगर ऐसा ही हुआ तो कमो बेश 200 हलके हैं जो इस वक्त इंतखाबी निशान के सिलसिला में अदालतों में केस लगाए बैठे हुए हैं। अगर ये सूरत आ रही तो इन 200 हलकों में इलेक्शन मुलतवी करना पड़ सकता है। आज उन्होंने डॉन ने बाकायदा ये ख़बर ब्रेक कर दी है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो बैलेट पेपरों की छपवाई थी उसको रोक दिया है। तो नाज़रीन इकराम, इससे क्या आवाम को पैगाम दिया जा रहा है कि क्यों रोकी गई है छपवाई बैलेट पेपरों की?
تو دوسری جانب اگر دیکھیں تو پاکستان پیپلز پارٹی کی جو شیریں رحمان صاحبہ ہیں، انہوں نے باقاعدہ یہ سوال اٹھا دیا تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان پہ کہ آپ 30 لاکھ اضافی بیلٹ پیپر چھاپ رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ کس کے لیے آپ چھاپ رہے ہیں اتنی بڑی تعداد میں اضافی بیلٹ پیپر؟ تو اس میں شکوک و شبہات تو جنم لیتے ہیں۔ کیا کچھ ایسا پروگرام بنایا جا رہا ہے کہ جو 30 لاکھ اضافی بیلٹ پیپر ہیں ان پہ ٹھپے لگا کر پہلے ہی بکسوں میں ڈالنے کی کوشش کی جانی ہے، یا کوئی دھاندلی کا پروگرام بن رہا ہے؟ انہوں نے یہ سوال اٹھایا اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے بالکل اس کا ابھی تک کوئی بھی جواب نہیں دیا گیا۔ تو ناظرین کرام، یہ صورتحال چل رہی ہے۔ میاں صاحب نے اب اپنے جو جلسے تھے ان کو منسوخ کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں، جس وجہ سے میں جلسوں میں شرکت نہیں کروں گا۔ دوسری جانب ناظرین کرام، آج مریم نواز صاحبہ نے خانے وال میں جلسہ کیا اور وہاں پہ بھی بڑے زیادہ سے زیادہ بھی ہوئے، کچھ 1200 لوگ موجود تھے جلسہ گاہ میں۔ چھوٹی سی جگہ انہوں نے کور کی ہوئی تھی، اس کے باوجود لوگ جو تھے وہ نہ ہی جوش و خروش ان کا دیکھنے کے قابل تھا، نہ ہی کوئی بہت بڑی جمع غفیر تھی وہاں لوگوں کی کہ بہت بڑی تعداد میں آئے تھے۔ یہ بالکل غلط بات ہے۔ چند مختصر سی تعداد میں لوگ تھے، 1200 1500 لگا لیں، لیکن الیکشن جو کرے مسلم لیگ نون جس کا ذکر کرتی ہے کہ سب سے بڑی جماعت ہے پاکستان کی، تو یہ بالکل جھوٹ اب ان کی بات ہوتی نظر آ رہی ہے کہ کوئی بڑی جماعت نہیں ہے مسلم لیگ نون اس وقت۔ اس سے زیادہ جو چیئرمین جو ہوتے ہیں یا ناظم ہوتے ہیں ان کے جلسے اس سے زیادہ بڑے دکھائی دیتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، پاکستان تحریک انصاف کے متعلق اب بات کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف میں اگر آپ دیکھیں تو جتنا بھی ان کے دباؤ ڈالا جا رہا ہے، ان کے ساتھ ظلم و زیادتی کی جا رہی ہے، چار دیواری کا تقدس پامال کیا جاتا ہے، ان کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، ان کے امیدوار غائب ہو رہے ہیں، ابھی تک بھی ان کے ساتھ وہی برتاؤ کیا جا رہا ہے جو 9 مئی کے بعد سے ہوتا نظر آ رہا ہے۔ تو اب ناظرین کرام، اس کے باوجود ان کو الیکشن کمپین چلانے کی بالکل بھی اجازت نہیں ہے۔ اس کے باوجود آپ نے دیکھا کہ سوشل میڈیا پہ سب سے زیادہ الیکشن کمپین اگر چلتی ہوئی آپ کو نظر آتی ہے تو وہ تحریک انصاف کی ہے۔ انہوں نے بلہ چھین لیا، لیکن بلہ چھیننے کے باوجود اب جس کو جو بھی نشان ملا اس کے مطابق ترانے بنائے جا رہے ہیں، اور اگر کسی کے پاس کسی کو بوتل ملا تو وہ بوتلیں نوجوان نسل گھروں میں جا کے دستک دے کر بوتلوں پہ سٹیکر لگے ہوئے ہیں ان کے امیدوار، پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کے، تو وہ بوتلیں تقسیم کر کے ساتھ ساتھ کمپین چلاتے جا رہے ہیں کہ یہ بوتلیں ہیں، انتخابی نشان بوتل یاد رکھنا۔ اگر کسی کو پیالہ ملا ہے تو وہ پیالے تقسیم کرتے جا رہے ہیں کہ یہ لیں پیالے، اوپر سٹیکر لگے ہوئے ہیں ان کے امیدواروں کے۔ تو ناظرین اکرام، جوش و روش کے ساتھ نئی جنریشن جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ بھی کمپین چلاتی نظر آ رہی ہے اور گلی محلوں میں بھی باقاعدہ۔ اس کے اگر دوسری طرف دیکھیں، نون لیگ بالکل بھی جہاں پہ بھی جاتے ہیں کمپین کے لیے نکلتے ہیں، آگے سے پھر جو عوام ان کے ساتھ برتاؤ کرتی ہے، سلوک کرتی ہے عوام، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ جویل لطیف صاحب، ایاز صادق صاحب یا دیگر جتنے بھی نکلتے ہیں سوشل میڈیا پہ ویڈیو آ جاتی ہیں کہ کس طرح عوام سوالات کرتی ہے کہ آپ کا منشور کیا ہے، آپ نے 16 ماہ میں کیا کارکردگی پاکستان میں کی ہے، تو وہ اسی ڈر سے گھروں میں چھپے ہوئے ہیں، کمپین چلاتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ تو ناظرین اکرام، اب پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ یہ فیصلہ کیا ہے کل 7 بجے شام کو ورچوئل جلسہ انہوں نے کرنا ہے آن لائن۔ تو پاکستانی تمام لوگوں کو یہ پیغام ہے پہلے ہی کہ جو سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں وہ 7 بجے سے پہلے اگر ضروری جو ولاگر ہیں وہ ولاگ بنا لیں، یا کچھ دیگر جو ہیں وہ اپنی پوسٹیں شیئر کرنا چاہتے ہیں تو وہ کر لیں، کیونکہ 7 بجے ہو سکتا ہے کہ دوبارہ نگران حکومت نے سوشل میڈیا کو بند کر دینا ہے جب تک پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ختم نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ایسے ہی کرتے ہیں، ماضی میں بھی تو ایسے ہی کرنا ہے انہوں نے کل بھی۔ تو لہٰذا آپ سے یہ التماس ہے کہ اپنے سوشل میڈیا کے کام کاج وقت سے پہلے نمٹا لیں تاکہ آپ کو بعد میں پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو ناظرین اکرام، بڑے نام جو مسلم لیگ نون کے تھے، عائشہ رجب بلوچ صاحبہ، انہوں نے باقاعدہ
سعداللہ بلوچ ان کے برادری کے ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں۔ تو عائشہ رجب جو تھیں وہ مسلم لیگ نون کی مخصوص نشست پہ MNA مقرر ہوئی تھیں، اب ان کو ٹکٹ نہ ملا۔ انہوں نے باقاعدہ اپنے کاغذات جمع کروائے ہوئے تھے، اب وہ دستبردار ہو گئی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کے حق میں۔ دوسری طرف اگر دیکھیں تو PP 36 سے سابق پارلیمانی سیکرٹری مسلم لیگ نون کے MPA چودھری اکمل سیف چٹھا صاحب بھی آج نون لیگ کو باقاعدہ خیر بات کہہ چکے ہیں اور تحریک انصاف کے ساتھ وہ اتحاد کرنے والے، حمایت ان کی کرنے والے ہیں۔ 1-2 دن میں انہوں نے اعلان باقاعدہ کر دینا ہے، لیکن نون لیگ کو انہوں نے اللہ حافظ کہہ دیا ہے۔ انہوں نے مشورہ لیا اپنے ووٹر سے، سپورٹرز نے یہ مشورہ دیا کہ آپ تحریک انصاف کو جوائن کر لیں۔ دانیال عزیز کی طرف دیکھیں تو انہوں نے جلسہ کیا، اس میں خلل ڈالا گیا، انہوں نے بھی یہ اعلان کر دیا کہ میں اگر اسی طرح آپ نے کیا تو میں تحریک انصاف کے امیدوار کی حمایت کروں گا۔ تو ناظرین اکرام، یہ صورتحال چل رہی ہے۔ آج تک دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔